بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان بسم الله علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء ووضع الميزان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن
إن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانسب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم. ما شاء الله بہت ہی خوبصورت انداز سے خوبصورت آواز خوبصورت ترنم جناب قاری القرا فخر القرا زینۃ القرا قاری خلیل احمد گولڈوی چشتی صاحب تلاوت کلام پاک فرما رہے تھے اور اتنا لطف آ رہا تھا یقین مانیے اتنا لطف آ رہا تھا ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ یہ تلاوت یہاں نہیں تلاوت مدینے پاک میں ہو رہی جس کو اللہ کی لاریب کتاب سن کے جس کے دل کو سکون ملا ہے ذرا ہاتھ اٹھا کے بولو ذرا سبحان اللہ. شاعر کیا کہتا ہے علامہ صاحب آپ سے دعا لیتے ہوئے صرف دو مصرے علامہ صاحب آپ سے دعا لیتے ہوئے صرف دو مصرے آپ قسمتوں کے حوالے کر کے شاعر کیا کہتا ہے کہ حقیقت سچ صدا بولے آئے حقیقت سچ صدا بولے آئے زبان نبی چو خدا بولے آئے حقیقت سچ صدا بولے آئے زبان نبی چو خدا بولے آئے لفظ سارے قرآن بن گئے لفظ سارے قرآن بن گئے ارے جدوں دا میرا مصطفیٰ بولے آئے لفظ سارے قرآن بن گئے جدوں دا میرا مصطفیٰ بولے آئے لفظ سارے قرآن بن گئے جدوں دا میرا مصطفیٰ بولے آئے تے شاعر کی کہندا ہے قرآن ورگی کتاب کوئی نہیں جدا عقیدہ ہے نا کہ قرآن ورگی کتاب کوئی نہیں تے نہ آ سکدی اے تے او ہاتھ چک کے بولے ذرا سبحان اللہ. قرآن ورگی کتاب کوئی نہیں تے رحمتاں دا حساب کوئی نہیں قرآن ورگی کتاب کوئی نہیں تے رحمتاں دا حساب کوئی نہیں رب سارا جہان سونا عربی جنہ جواب کوئی نہیں رب سارا جہان سونا عربی جنہ جواب کوئی نہیں. مبارک باد پیش کرتا ہوں جناب بٹی برادران کو کہ جنہوں نے اتنی خوبصورت محفل کا انعقاد پذیر کیا. میں ان کے اسم گرامی آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنا چاہتا ہوں. میری مراد جناب بانی محفل شہزاد بٹی صاحب اور محمد اسلم بٹی صاحب عنایت حسین بٹی صاحب اور شہزیب بٹی صاحب آپ نے خوبصورت محفل سجائی. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے کاروبار میں آپ کی عمر میں خیر و برکتیں عطا فرمائے اور ان کے ساتھ خصوصی تعاون محمد نعیم بٹی محمد اون محمد ہادی اور محمد توفیل غلام مہدی مشتاق احمد ناصر جمال علی رضا عباس یونان زبیر یونان فیصل جمال دبئی اور محمد اکرام دبئی محمد عباس محمد انور جہلم اور عبدالحادی آپ حضرات نے خوبصورت محفل سجائی. آپ کے لیے صرف ایک شعر آپ کی سماعتوں کے حوالے کر کے اس محفل پاک کا نعت خوانی کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. بٹی برادران کے لیے میرا یہ شعر ہے. شاعر کیا کہتا ہے کہ ذکر ان کا قبول ہوتا ہے ذکر ان کا قبول ہوتا ہے جن کو عشق رسول ہوتا ہے. بولو ذرا سبحان اللہ. بٹی برادران نے محفل کو سجایا تو شاعر ان کے لیے کیا کہتا ہے کہ ذکر ان کا قبول ہوتا ہے جن کو عشق رسول ہوتا ہے
इनको इश्क़ रसूल है और शायर इनके लिए कहता है कि जिक्र उनका कबूल होता है जिनको इश्क़ रसूल होता है और लब पे जारी नबी की नात रहे, लब पे जारी नबी की नात रहे आशिकों का रसूल, लब पे जारी नबी की नात रहे आशिकों का उसूल होता है और मुझको जो भी नसीब होता है। बोलो जरा सुभान अल्लाह। मुझको जो भी नसीब होता है, बड़ी बड़ी गल करन लगा कि मुझको जो भी नसीब होता है सदका इब्ने बतूल होता है, मुझको जो भी नसीब होता है सदका इब्ने बतूल होता है। इस महफिल पाक में सिलसिला नात खानी का शुरू करते हैं। पहले सनहा की तरफ सफर कर रहा हूँ, मेरी मुराद जनाब मोहम्मद अब्दुल रहमान साहिब, आप तशरीफ लाते हैं और नात रसूल मकबूल सुनाकर हमारे क़ुलूब अज़हान को मुनव्वर फरमाए। नारा बुलंद करते हैं, नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, जश्न-ए-मिलाद-उन-नबी।